قرآن كريم محفوظ والمؤمن اللي يفوز يشفى له في البلوى. السلام عليكم. قصص الانبياء میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قصے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں. ناظرین, حضرت یحییٰ علیہ السلام ایک جلیل القدر پیغمبر تھے. آپ حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے تھے. حضرت زکریا علیہ السلام میں جو آتیں تھیں وہی آتیں آپ کے اندر بھی موجود تھی. حضرت زکریا علیہ السلام بہت عبادت گزار پیغمبر تھے. آپ بھی اسی طرح کی عبادت کرتے تھے اور ہر وقت اللہ کا ذکر ادا کرتے تھے. اللہ نے جو حکم دیا اس پر پوری طرح عمل کرتے تھے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کا واقعہ سمجھنے کے لیے ہمیں حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں بھی جاننا ضروری ہے. اس لیے زکریا کا حال مختصر طور پر بیان کیا جا رہا ہے. تاہم اس سے پہلے جو ویڈیو آپ دیکھ چکے ہیں اس میں ہم حضرت زکریا علیہ السلام کا تفصیلی ذکر کر چکے ہیں, لیکن چونکہ ہم ابھی سٹارٹ کر رہے ہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کا قصہ, تو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں دینا چاہتا ہوں. حضرت زکریا علیہ السلام کے کوئی اولاد نہیں تھی. اب تو وہ بہت زیادہ بوڑھے ہو چکے تھے. بڑھاپے کی وجہ سے وہ بہت کمزور ہو چکے تھے, لیکن اولاد کی خواہش دل ہی دل میں مچل رہی تھی. اللہ کی ذات سے وہ مایوس نہیں ہوئے, کیونکہ اللہ ہر شے پر قادر ہے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے. اس کے کام ایسے ہیں کہ وہ انسان کے وہم و گمان میں نہیں آتے, اس لیے وہ اللہ سے رات و دن دعا کرتے تھے. آخر اللہ نے ان کی دعا سن لی. انہیں بشارت ہوئی کہ مایوس نہ ہو, بیٹا ہوگا, اس کا نام یحییٰ رکھنا. کسی بھی مایوس انسان کے لیے اس سے بڑی خوشخبری اور کیا ہو سکتی ہے, اس نے جو مانگا اسے مل رہا ہو. بشارت سن کر حضرت زکریا علیہ السلام بھی خوش ہوئے. بشارت ملنے کے کچھ عرصہ بعد ان کی مراد پوری ہوئی. ان کے بیٹا ہوا اللہ کے حکم کے مطابق, اس کا نام یحییٰ رکھا گیا. نئی دریافت اور معلومات کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام جس جگہ پیدا ہوئے اس پر عیسائیوں نے اپنی عبادت گاہ تعمیر کر لی. عیسائیوں کی عبادت گاہ کو گرجا گھر کہتے ہیں. اس گرجا گھر کا نام چرچ سان جینٹ پیٹسٹ ہے. جہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے وہ جگہ بیت المقدس کے قریب ہے. اس مقام کا نام عین کریم ہے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حالات جاننے کے لیے بیت المقدس اور قوم بنی اسرائیل کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتاتے چلتے ہیں. ناظرین, تاریخ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل مصر سے نکلنے کے بعد مارے مارے پھرتے رہے. انہیں کہیں بھی جائے پناہ نہیں مل رہی تھی. آخر میں انہوں نے اپنا ٹھکانہ بیت المقدس میں بنا لیا اور وہیں رہنے سہنے لگے. لیکن اپنی اخلاقی حالت درست نہ کر سکے, بلکہ بدستور گمراہی میں پڑے رہے. ان کی بد اخلاقی اور گمراہی کا ذکر تو تورات میں بھی آیا ہے. احکام عشرہ میں ان خرابیوں کا ذکر کرتے ہوئے اس سے بچنے کی ہدایت کی گئی ہے. انہیں شرک کرنے سے منع کیا گیا. وہ لوگ ماں باپ کی عزت کرتے تھے, نہ حق دوسروں کا خون کرتے تھے, عورتوں کی عزت نہیں کرتے تھے, چوری کرتے تھے, پڑوسیوں کو پریشان کرتے تھے, دوسروں کا مال غصب کرتے تھے, لوگوں سے اچھا برتاؤ نہیں کرتے تھے. قرآن کریم میں بنی اسرائیل کے بارے میں اس طرح ذکر کر دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ سوائے اللہ کے کسی کی عبادت نہ کرو, لوگوں سے اچھا برتاؤ کرو, نماز قائم کرو, زکات دو. لیکن بنی اسرائیل اس پر عمل نہیں کرتے تھے. ان کی اخلاقی خرابیوں کی وجہ سے کئی بار انہیں ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑا. انہیں راہ راست پر لانے کے لیے پیغمبر آتے رہے, لیکن لوگوں نے ان کی باتوں پر کان نہیں دھرا, بلکہ ان کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرتے رہے. ناظرین, قدیم زمانہ سے ملک عرب پر دو ملکوں کا قبضہ رہا. عرب کے کچھ حصوں پر فارس کی حکمرانی تھی تو کچھ حصہ پر روم حکومت کرتا تھا. عرب ان دو ملکوں کے غلام تھے. ان حکومتوں کو قیصر و کسرا کہا جاتا ہے. ان دو حکومتوں نے اپنے اپنے زیر قبضہ علاقوں میں مقامی سرداروں کو اختیارات دے رکھے تھے. اس لیے ہر سردار کسی نہ کسی حکومت کا نمائندہ ہوتا تھا. عرب کے بشندے ان کے احکامات کو ماننے کے پابند تھے. بیت المقدس جو عرب ہی کا علاقہ تھا, وہاں روم کی حکومت تھی.
حضرت زکریہ علیہ السلام بیت المقدس میں رہتے تھے. اس علاقے میں سرداروں کے درمیان جھگڑا رہتا تھا. سردار بھی اسرائیلی تھے. کچھ سرداروں نے وہاں رومیوں کو دعوت دی. سرداروں کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر علاقے میں رومی داخل ہوئے اور اپنا سکہ جما لیا. سرداروں نے بھی ان کا خیر مقدم کیا. ناظرین, تاریخ کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 62 سال قبل رومیوں نے بیت المقدس پر پوری طرح غلبہ حاصل کیا. ان میں سے ایک یہودی سردار جو ہیرو اعظم کے نام سے مشہور تھا اور رومی حکومت کا منظور نظر تھا, اختیارات اس کے ماتحت تھے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام اور فلسطین کا پورا علاقہ قیصر و روم کے زیر اثر آ چکا تھا. حضرت یحییٰ علیہ السلام کا علاقہ غلیلی کا بھی وہی فرما روا تھا. رومی بدخصلت, بے حیا اور بے شرم تھے. ان کی پوری زندگی گناہ آلود تھی. رومیوں کی دیکھا دیکھی یہودیوں نے بھی ان کی بدعتیں اور بے شرمی کا طور طریقہ اپنا لیا اور گمراہی کا راستہ اختیار کیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر گمراہ قوم کی طرف بھیجا. آپ لوگوں کو تبلیغ کرتے کہ ماں باپ کی عزت کرو, عورتوں سے نرمی کا سلوک کرو, کسی کا حق نہ مارو, لوگوں سے اچھا برتاؤ کرو, کسی پر ظلم نہ کرو, جس کے پاس کھانا ہو وہ بھوکے کو کھانا کھلائے, اور نماز اور روزے کی بھی تلقین فرماتے تھے. آپ فرماتے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو, نہ کسی کو اللہ کا شریک ٹھہراؤ. اللہ نے تم کو پیدا کیا ہے, وہی تم کو رزق دیتا ہے, تم اس کی بندگی کرو, اپنے مال میں سے صدقہ نکالو, شب و روز اللہ کا ذکر کیا کرو. آپ اپنے زمانے میں بے حد مشہور تھے. آپ کا شمار نامی گرامی لوگوں میں ہوتا تھا. لوگ آپ کی بے حد عزت و احترام کرتے تھے. آپ نے کبھی عیش و عشرت کی زندگی بسر نہ کی تھی. آپ دنیاوی آرام اور لذتوں سے دور رہتے تھے. آپ نے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے اپنا ٹھکانہ شہر سے دور جنگل میں بنا لیا تھا. ساری زندگی اس سنسان جگہ پر گزار دی. لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچانے اور ہدایت کے لیے آبادی کا رخ کرتے اور لوگوں کو نصیحت کرتے. آپ تورات کے احکام پر پوری طرح عمل کرتے تھے. بنی اسرائیل کو بھی اس پر عمل کرنے کی تلقین کرتے تھے. اسرائیلیوں میں سے بھی بہت سے لوگ آپ کے خلاف ہو چکے تھے. آپ کی باتوں کو سننا پسند نہیں کرتے تھے. اس لیے آپ کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. آپ نے ظالموں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. حکومت وقت اور سرداروں کے ظالمانہ رویوں سے مایوس ہو چکے تھے. ان کے غلط کاموں پر انہیں ٹوکتے تھے اور ساتھ ہی ان کی اصلاح کے لیے بھی کوشش کرتے تھے. اسی بنا پر آپ کو قید میں بھی ڈال دیا گیا. اس پر بھی آپ نے صبر تحمل کا مظاہرہ کیا. حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جو خاص صفت بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فرمان کی تصدیق کرنے والے ہوں گے. آپ اللہ کا دین کھلانے اور گمراہوں کو راہ راست پر لانے کے لیے ہر جگہ جاتے اور منادی کرتے تھے کہ لوگوں توبہ کرو اور آسمان کی بادشاہی قریب آ گئی ہے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کی تبلیغ کے نتیجے میں جو لوگ گناہوں سے توبہ کرنے کے بعد اللہ کا دین اختیار کرنے کے خواہش مند ہوتے وہ اپنی اصلاح کے لیے آپ کے پاس جاتے. آپ ایسے لوگوں سے توبہ کراتے اور ساتھ ہی دریائے اردن کے پانی کا ایک چلو سر پر ڈال دیتے. یہ اس بات کی تصدیق تھی کہ وہ بدی چھوڑ کر نیکی کی طرف آ گئے ہیں. آپ ان لوگوں کے لیے دعائے خیر کرتے. ہر آنے والا شخص توبہ کرنے کے بعد آپ کی تعلیمات پر چل کر آئندہ گناہوں سے بچ کر رہنے کا وعدہ کرتا. آپ کو معلومات حاصل کرنے کا شوق تھا. اس غرض سے آپ نے اپنے دو شاگردوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پیغام دے کر بھیجا. آیا کہ وہ جیسی شخصیت شہرت سنتے ہیں عین اس کے مطابق ہیں یا نہیں. دو شاگرد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کا پیغام سنایا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں نصیحت کی اور دین کی باتیں بتائی اور معجزات بھی دکھائے اور فرمایا کہ جو کچھ تم نے دیکھا ہے وہی جا کر بیان کرو. شاگرد واپس آئے اور فرمایا جو اندھے تھے دیکھنے لگے اور لنگڑے تھے چلنے لگے, جو مردہ تھے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے زندہ کر دیا.
حضرت یحییٰ علیہ السلام نے سن کر فرمایا کہ کمزوروں کی مدد کرنا بھی بہت بڑی نیکی ہے. آپ برائی اور فحاشی سے بے حد نفرت کرتے تھے. آپ نے ایک عورت کو بے حیا زندگی گزارنے پر منع کیا تو اس نے آپ کو شہید کروا دیا. ناظرین, یہاں پر اختتام ہوتا ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قصے کا. انشاءاللہ اگلی بار ایک نئے قصے کے ساتھ حاضر ہوں گے. آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں اور اس کو سبسکرائب کر لیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں. اپنا دوستوں رشتہ داروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.